ابھی آپ کو اہم خبر دیں گے. وزیراعظم کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے اور کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اہم فیصلے کر لیے گئے ہیں. شفقت محمود نے ٹویٹ کیا ہے کہ ملک میں تمام تعلیمی ادارے 5 اپریل تک بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تمام سکول، یونیورسٹیز، نجی تعلیمی ادارے اور مدارس بند کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. ملک میں تمام تعلیمی ادارے 5 اپریل تک بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس اجلاس میں اہم فیصلے ہوئے ہیں. وفاقی وزیر تعلیم کہتے ہیں کہ تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے. تمام سکولز، یونیورسٹیاں اور نجی تعلیمی اداروں کو بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. مدارس، سکولز، یونیورسٹیاں، نجی تعلیمی ادارے 5 اپریل تک بند کرنے کا فیصلہ ہوا ہے.